ان کے لب رنگی کی مٹھا بے تھی کہ جس نے اللہ میں بہن یہ پوچھتی ہے کہ دس محرم کو یعنی اس دن کیا توا وغیرہ بھی نہیں چڑھتا، کیا کھانا وغیرہ نہیں بناتے اس دنوں میں؟ اور لوگ کہتے ہیں کہ توا نہیں چڑھتا، چولہا نہیں جلتا، ہنڈی نہیں بنتی، کیا یہ شرن جائز ہے ناجائز ہے؟ دیکھیں یہ رواج تو کچھ حدیث پاک کے بالکل خلاف ہے، بلکہ حدیث کا مفہوم تو یہ کہتا ہے کہ جو اس دن یعنی عاشورہ کے دن دس محرم میں اپنے گھر والوں پہ زیادہ سے زیادہ خرچ کرے گا، زیادہ سے زیادہ ان کو کھلائے گا پلائے گا، پورے سال تک اس کے رزق میں برکت رہے گی۔ لہٰذا مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حدیث پاک کے تحت فرماتے ہیں کہ دس محرم کو روزہ رکھے، اور بہتر یہ ہے کہ نو کا روزہ رکھ لے، دس کا رکھ لے۔ اور جیسا کہ میں نے بتایا بھی ہے، بھی نو دس کے روزے دونوں رکھ سکتے ہو یا پھر ایک بھی رکھ سکتے ہو۔ تو اس کے اندر گھر والوں کے لیے دس محرم کو اچھے سے اچھا کھانا بنوائے۔ اب جب کھانا بنوایا جائے گا اچھے سے اچھا، تو ظاہر سی بات ہے کہ چولہا گیس جو بھی ہے وہ جلے گا، اور توا وغیرہ بھی چڑھے گا کہ روٹی یا کوئی اور چیز بنے گی، تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ تو یہ لوگوں میں بہت زیادہ غلط مشہور ہے کہ اسی دن کھانا نہیں بنے گا، بلکہ اسی دن تو حدیث میں زیادہ سے زیادہ کھانے بنا کے گھر والوں پہ خرچ کرنے کی جو ہے وہ برکتیں آئی ہیں کہ وہ گھر سارا سال تک اچھا ہی اچھا کھائے گا پیے گا۔ تو اس نیت سے اگر کوئی گھر والوں پہ خرچ کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو فاقے سے تنگ دستی سے محفوظ رکھے، تو وہ اپنی کیفیت اور حیثیت کے مطابق بغیر کسی سے قرضہ داری کرے، بغیر جتنی اس کی حیثیت ہے اس کے مطابق گھر والوں پہ اچھے سے اچھے کھانے بنوائے اور ایصال ثواب کروائے، اور امام حسین رضی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نیاز وغیرہ کرائے، بزرگان دین کی نیاز کرائے، اور گھر والوں کو سارے کھانا کھلائے، تو اس دن توا بھی چڑھ سکتا ہے، کھانا بھی بن سکتا ہے، اور کھانا بھی کھایا جا سکتا ہے، چولہا بھی جلایا جا سکتا ہے، اور گھر میں جھاڑو وغیرہ بھی لگائی جا سکتی ہے۔ ایک چیز اور بھی مشہور ہے اس میں کہ دس محرم میں غسل وغیرہ بھی نہیں کرتے، اور یہ کہتے ہیں کہ اس دن نہانا نہیں چاہیے، کہ اس سے امام حسین رضی اللہ تبارک و تعالیٰ کی قبر انور کے اندر یہ پانی جاتا ہے، اسی طرح گھر کے جو افراد پردہ کر گئے ان کی قبر میں پانی پہنچتا ہے، لہٰذا اس دن غسل نہیں کرنا چاہیے، جس طرح یہ کھانے پکانے کے تعلق سے من گھڑت روایت ہے، ٹھیک اسی طرح یہ بھی ہے۔ تو یہ بھی طریقہ کار بالکل غلط ہے، دس محرم کو غسل کرنا چاہیے، بلکہ تفسیر روح البیان کے اندر ہے کہ دس محرم میں آب زمزم تمام پانیوں میں مل جاتا ہے، لہٰذا اس دن غسل کرے تو انشاءاللہ تعالی تمام سال بیماریوں سے محفوظ رہے گا۔ تو اس دن تو خاص عاشورے کے دن دس محرم کو چاہیے گھر والوں کو کہ اچھے سے اچھا کھانا بنائے، کوئی اگر بیمار ہے شفا کی نیت سے انشاءاللہ تعالی غسل بھی کرے اور صاف ستھرے کپڑے بھی پہنے، نیاز فاتحہ کا انتظامات کرے، تو اس کے اندر کوئی شرن حرج نہیں ہے، غسل کرنا چاہیے کہ اس سے تمام سال انشاءاللہ تعالی محفوظ رہے گا۔ اسی طرح حدیث پاک کے اندر بھی ہے کہ جو عصمت سرما اس دن عاشورے کے دن لگائے گا تو انشاءاللہ تعالی اس کی آنکھیں کبھی نہ دکھیں گی، یعنی آنکھوں کی بیماری سے وہ محفوظ رہے گا، ٹھیک اسی طرح اس دن اگر غسل کر لے گا تو انشاءاللہ تعالی تمام سال جو ہے وہ بیماریوں سے محفوظ رہے گا۔ تو اس دن غسل کرنے چاہیے، اور اس میں نیاز فاتحہ وغیرہ کر سکتے ہیں، غسل کرنے کے بعد تمام اچھے اچھے کھانے وغیرہ بھی بنائیں، اور گھر والوں کو کھانا زیادہ سے زیادہ جتنی حیثیت ہے کھلائے، سالے ثواب کرے، اس کے اندر کوئی شرن حرج نہیں ہے، توا بھی چڑھ سکتا ہے، گھر کے اندر سارے معاملے ہو سکتے ہیں۔ اور صفائی اور جھاڑو کے تعلق سے بھی ایک غلط من گھڑت روایت ہے کہ اس دن صفائی نہیں کرتے، کپڑے صاف کرتے ہیں، یعنی گھر کے اندر ایک ماتم جیسا ماحول ہے۔ اگر اس نیت سے کہ سوگ منا رہے ہیں اس لیے صفائی نہیں کر رہے تو بالکل گناہگار ہیں، کہ اسلام کے اندر تین دن سے زیادہ سوگ نہیں ہوتا۔ دوسری بات یہ کہ شہید زندہ ہوتے ہیں اور زندہ کا شوق نہیں منایا جاتا، تو ایسے اس لیے چاہیے کہ گھر کے اندر صاف ستھرائی کا بھی خیال رکھا جائے، صفائی کا بھی خیال رکھا جائے، اور اس چیز سے رکنا نہیں چاہیے کہ اس دن صفائی کرنا جائز نہیں ہے، کہ گویا کہ ہمارے گھر میں کسی کا انتقال ہو گیا، یہ درس دینے کی کوشش کرتے ہیں، بالکل غلط ہے اور غلط خیالی ہے۔ اس لیے گھر کے اندر جھاڑو لگانا، صفائی کرنا، یہ سارے معاملے بھی جائز ہیں، اسی طرح توا چڑھانا اور غسل کرنا، کھانے بنانا، یہ سارے معاملے بھی جائز، بلکہ بہتر یہی ہے کہ یہی کام کیے جائیں۔ پتھر میں حسن لالے پرنوار